کیا بھلا شہ کے وفادار سے ٹکراؤ گے، کیا بھلا شہ کے وفادار سے ٹکراؤ گے؟ تم یہ کہتے ہو آزادار سے ٹکراؤ گے، تم یہ کہتے ہو آزادار سے ٹکراؤ گے، اور شیخ جی آئے گا جس وقت علی کا وارث، شیخ جی آئے گا جس وقت علی کا وارث، اپنا سر اپنی دیوار سے ٹکراؤ گے، اپنا سر اپنی دیوار سے ٹکراؤ گے۔ اور یہ چند میں سمجھ دیکھیے گا کہ جس گھر میں دیا فرش ازا کا نہیں ہوگا، جس گھر میں دیا فرش ازا کا نہیں ہوگا، سورج سے بھی اس گھر میں اجالا نہیں ہوگا، سورج سے بھی اس گھر میں اجالا نہیں ہوگا، اور خود کر وہ بلا جانے کی کوشش نہیں کرتے، خود کر وہ بلا جانے کی کوشش نہیں کرتے، پھر کہتے ہیں مولا کا بلاوا نہیں ہوگا، پھر کہتے ہیں مولا کا بلاوا نہیں ہوگا، خود کر وہ بلا جانے کی کوشش نہیں کرتے، پھر کہتے ہیں مولا کا بلاوا نہیں ہوگا۔ بس تین شعر اور کہ سجا لو چاہے جتنا بھی مگر اچھا نہیں لگتا، سجا لو چاہے جتنا بھی مگر اچھا نہیں لگتا، نہ ہو شبیر کی مجلس تو گھر اچھا نہیں لگتا، نہ ہو شبیر کی مجلس تو گھر اچھا نہیں لگتا، فرشتوں نے فرشتوں سے کہا آؤ چلا جائے، فرشتوں نے فرشتوں سے کہا آؤ چلا جائے، ادھر ہے محفل زہرا ادھر اچھا نہیں لگتا، ادھر ہے محفل زہرا ادھر اچھا نہیں لگتا۔ یہ بھی دیکھیے گا کہ کہاں سجاد نے دربار میں اے شام کے حاکم، کہاں سجاد نے دربار میں اے شام کے حاکم، میرے بابا کا منبر ہے اتر اچھا نہیں، میرے بابا کا منبر ہے کہاں سجاد نے دربار میں شام کے حاکم، میرے بابا کا منبر ہے اتر اچھا نہیں لگ۔